अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और इस वक्त तक की सियासी सूरत हाल पर अगर जायज़ा लिया जाए तो यही समझ आती है कि इमरान ख़ान के हवाले से जो पेशरफ्त हो रही है, जिस तरह से मामलात आगे बढ़ रहे हैं, जिस तरह से आज उन्हें बल्ले का निशान जो है वो कायम रहने दिया गया है। लेकिन इंटर पार्टी इलेक्शंस के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि आप 20 रोज़ के अंदर उसका एहतमाम करें और उसके अगेंस्ट जो उनके लीगल काउंसिल हैं वो ये कह रहे हैं कि अब इस मामले को चैलेंज करेंगे हाई कोर्ट की सतह पर, और फिर वहाँ से जब कोई फ़ैसला आता है फिर उसको चैलेंज किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट की सतह पर। तो इस एतबार से ये एक पैरेलल एक्सरसाइज है जो कि शुरू हुई है, और ये वो डेवलपमेंट्स हैं जो कि दरअसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों में, वोटरों में, सपोर्टरों में एक गू की कैफियत पैदा कर रही हैं। और उन्हें जो जितना यकीन है कि खान साहब बाहर आ सकते हैं, उतना ही उससे बढ़कर यकीन ये है कि खान साहब नहीं आ सकते हैं। तो गोया के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर को, जिसके बारे में जो सर्वेज़ बताए जा रहे हैं कि खान साहब को 80% के करीब पॉपुलर हैं, खान साहब पूरा पंजाब स्वीप कर जाएंगे, खान साहब लाहौर जीत सकते हैं, खान साहब अमेरिका जीत सकते हैं, खान साहब अटलांटिक जीत सकते हैं, खान साहब मरीख को जीत सकते हैं। तो ये खान साहब माशाल्लाह पता नहीं उन्होंने एक गिरफ़्तारी देकर क्या ऐसा कारनामा सर अंजाम दे दिया है कि जिसके बाद तो गोया कि उनका मुकाबला कोई नहीं। हत्ता कि अगर इमरान ख़ान भी इमरान ख़ान के मुकाबले में खड़ा हो जाए तो लगता है कि वो भी हार जाएगा और जो खान साहब हैं वो जीत जाएंगे। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये जो एक हवा बनाया जा रहा है, ये जो एक सोच क्रिएट की जा रही है, एक लम्हे भर को ख्याल तो आता है कि भाई इस कदर प्रोपेगेंडा क्यों हो रहा है, इस कदर बार बार बात क्यों हो रही है, इस कदर हैमर क्यों किया जा रहा है इस पॉइंट को। तो उसका एक ही सबब है, और वो सबब ये है कि इंतखाबात को किसी भी तरह माइनस इमरान ख़ान मुनक़्क़द ना होने दिया जाए। इस हवाले से इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों महाज़ों पर, अंदरूनी सतह पर भी और बैरूनी सतह पर भी बहुत सारी फोर्सेस एक्टिव हैं, मुतहर्रिक हैं, बहुत कुछ हो रहा है। मौलाना फजल रहमान साहब ने कुछ इशारे दिए हैं कि अभी तक इस बात की कोशिश हो रही है कि खान साहब को दोबारा से इक़्तिदार में लाया जाए। तो गोया कुछ ऐसी फोर्सेस हैं जो कि इसके बावजूद कि 9 मई जैसा एक बड़ा वाक़या रूनुमा हुआ है, जो कि खान साहब ने अपनी मकबूलियत से बड़ा जुर्म जब किया, लेकिन उसके बावजूद खान साहब को जिस तरह से एक बेख़ता और ख़ताओं से पाक पुतला बनाकर पेश किया जा रहा है, तो उसका सबब ये है कि ये बात समझ आ रही है कि भाई अगर आपने इलेक्शन माइनस इमरान ख़ान किया तो फिर उस इलेक्शन की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं बनने दी जाएगी। चुनाचे इस वक्त तक जो नवंबर के शुरू में गुफ्तगू शुरू हुई थी, और जिसके हवाले से मैंने आपको बताया भी था कि ग़ालिबन मिडल ऑफ नवंबर तक कुछ ऐसी पेशरफ्त हो सकती है कि खान साहब बाहर आ सकते हैं। और अब जिस तरह से जेल ट्रायल को रोका गया है, जिस तरह से उनके अब इलेक्शन के हवाले से भी फ़ैसला आ गया है, और इसी किस्म की दीगर जो पेशरफ्तें, जो डेवलपमेंट्स हैं, वो शायद सजेस्ट कर रही हैं कि कुछ ना कुछ बिहाइंड द कर्टन्स हो रहा है। चुनाचे अब ये बात तय है कि खान साहब के बग़ैर जो इलेक्शन है उसमें वो रंग नहीं पैदा हो सकेगा जो कि इस रियासत पाकिस्तान को जिसकी ज़रूरत है, क्योंकि खाली इंतखाबात करवाना ही पाकिस्तान की ज़रूरत नहीं है। उन इंतखाबात की क्रेडिबिलिटी को, उसकी साख को भी इस्टेब्लिश करना पाकिस्तान की सख्त तरीन ज़रूरत है। और ये वो पॉइंट है जिसके ऊपर जो एंटी नवाज शरीफ और एंटी इस्टेब्लिशमेंट फोर्सेस हैं वो इस वक्त अपना सारा फोकस किए हुए हैं। और ये बदकिस्मती की बात है कि हमारे मीडिया का एक अच्छा खासा जो चंक है वो दरअसल उन लोगों के हाथों में खेल रहा है जो कि जमहूरियत के नाम पर, जो लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम पर, और बाकी इस किस्म के जार्गन्स और इस किस्म के स्लोगन्स के नाम पर दरअसल नवाज शरीफ को वो ओपन फील्ड नहीं देना चाहते हैं जो कि उनको दस्तयाब हो सकता है। और ये दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी लेवल प्लेइंग फील्ड जब मांग रही है
تو وہ بھی دراصل لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے بات کر رہی ہے، کیونکہ خود بلاول بھٹو تو ہر جگہ پر جلسے کر رہے ہیں، نہ انہیں پنجاب میں بندش ہے، نہ سندھ میں ہے، نہ کے پی میں ہے، نہ بلوچستان میں ہے۔ تو وہ لیول پلینگ فیلڈ کی جب بات کر تو ایک ہی شخص ہے جس کو وہ لیول پلینگ فیلڈ دستیاب نہیں ہے، اور وہ عمران خان ہے۔ چنانچہ اس سارے صورتحال کو اگر سامنے رکھیں تو یہ بات سامنے آ جاتی ہے کہ خان صاحب کے بغیر اگلا انتخاب نہیں ہوگا اس وقت جب کہ میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں۔ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ تھوڑا سا غور کریں تو جو نواز شریف صاحب نے اس وقت ایک ایکسرسائز اور ایکٹیویٹی شروع کی ہے کہ وہ مختلف سیاسی جماعتوں کے پاس مختلف صوبوں کے اندر پہنچ رہے ہیں اور وہاں ان سے پری الیکشن الائنس کر رہے ہیں، ان سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں، تو وہ بھی دراصل ایسا لگتا ہے کہ اسی کی پیش بندی ہے جو کہ انتخابات کے بعد اگر عمران خان ہار جاتے ہیں تو جس طرح سے 77 میں 9 ستاروں کی کیمپین بن گئی تھی اور جس طرح سے اس وقت انہوں نے الیکشنز کو متنازع قرار دے دیا تھا، اور بھٹو جیسا پاپولر شخص جو ہے وہ بھی بالآخر دام میں پھنس گیا تھا اور پھانسی گھاٹ تک پہنچ گیا تھا، تو نواز شریف صاحب اور ان کے ساتھ جو فورسز ہیں وہ اس بات کو سمجھ رہی ہیں کہ الیکشن کے بعد جس قسم کا یہاں پر ایک فساد کریٹ کیا جا سکتا ہے اس کو کور کرنے کے لیے الیکشن سے پہلے ان سیاسی جماعتوں کے ساتھ اتحاد ہونا ضروری ہے۔ چنانچہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان ہو، باب پارٹی ہو، اور بلوچستان کے اندر MQM کراچی کے اندر ہو، تو یہ تمام جو ایسی ریجنل فورسز ہیں ان کے ساتھ نون لیگ جو ہے بحیثیت ایک نیشنل پارٹی کے الائنس کرنے جا رہی ہے، تاکہ الیکشن کے بعد یہ جو ہے نمبر 1 اگر اس قسم کا کوئی فساد اور ہنگامہ مچایا جاتا ہے تو پارٹیوں کی اکثریت جو ہے وہ جیتی ہوئی پارٹی کے ساتھ ہو، نمبر 2 کہ اگر یہ کہ بھئی ان کا 2/3 اکثریت اگر وہ لیتے ہیں تو اور اس کو چیلنج کیا جاتا ہے اور اس کو کنٹروورشل بنایا جاتا ہے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہوئے نون لیگ دراصل اپنے ووٹر کو اور ان کے ووٹر کو ملا کر اس 2/3 اکثریت کو یقینی بنا لے، اور جب کوئی بات کرے کہ بھئی یہ 2/3 اکثریت کیسے آئی ہے تو نون لیگ یہ کہہ سکے یہ تو اس الیکشن اور الیکٹورل الائنس سے آئی ہے، اور یہ صرف نون لیگ کی نہیں ہے کہ جس کے اوپر آپ شک کریں کہ اس کو اسٹیبلشمنٹ نے لے کر دی ہے اور یہ چیزیں کی۔ تو چنانچہ اب جب 23 نومبر کو ہم یہ باتیں کر رہے ہیں اور اس کے بعد دسمبر اور جنوری 2 مہینے پیچھے رہ گئے ہیں کہ جس کے بعد انتخابات جو ہیں وہ منعقد ہو جانے 8 فروری کو، تو ابھی تک جو تمام پولیٹیکل پلیئرز ہیں وہ اپنی اپنی پوزیشننگ درست کرتے نظر آ رہے ہیں، جس کا یہ مطلب بھی ہے کہ جو اصل وقت ہے کیمپین کا، جو اصل وقت ہے لوگوں تک پہنچنے کا، جو اصل وقت ہے ریلیز سے اور پروسیشن سے خطاب کرنے کا، وہ بہت تھوڑا بچے گا، کیونکہ دسمبر کے مہینے میں 15 دسمبر سے 20 دسمبر کے درمیان جو ایک سخت سردی اور دھند کا موسم شروع ہوگا وہ اگلے 45 دن تک مسلسل چلے گا۔ 15 جنوری کے بعد جا کر کہیں وہ دھند کا جو اثر ختم ہوگا، سردی کا اثر ختم ہوگا، اور یوں پاکستانی قوم لحافوں میں لپٹے ہوئے انتخاب کی طرف بڑھے گی۔ یعنی لوگ ہو سکتا ہے کہ گرم شالیں اوڑھے ہوئے لائنوں میں لگے نظر آئیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو بڑے بوڑھے ہیں، جو بزرگ ہیں، جو بیمار لوگ ہیں، وہ اوائڈ کریں کہ وہ اپنے آپ کو ایکسپوز کریں اس ہوا کے سامنے، اس سردی کے سامنے، کہ جس سے ان کو دوبارہ سے سردی لگ سکتی ہو، دوبارہ سے بیمار پڑ سکتے ہوں، یا ان کی صحت اس کی اجازت نہ دیتی ہو۔ اسی طرح سے جو ینگسٹرز ہیں وہ بھی موسم سرما میں جو صبح کے اوقات میں جس طرح سے لحاف گرم ہوتے ہیں اور اس میں سے نکلتے نکلتے انہیں 2-3 تو بج ہی جاتے ہیں، تو اس کانٹیکس میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگلا عام انتخاب جو ہے اس کے اندر
جو ٹرن آؤٹ ہے وہ ریلیٹیولی کم رہ سکتا ہے، اور اس کا ایک بڑا سبب جو ویدر کنڈیشنز ہیں وہ ہو سکتی ہیں۔ اور جب ٹرن آؤٹ کم رہے گا اور اس کے اندر سے ایک پارٹی اکثریت لے کے نکلے گی تو یہ بھی ایک مدعا بن جائے گا کہ لوگ تو ووٹ دینے نکلے نہیں، ان کو کس نے اکثریت دلا دی۔ تو اس حوالے سے یہ ایک بڑا چیلنج ہے نون لیگ کے لیے، اسٹیبلشمنٹ کے لیے، اور ان محب وطن پاکستانیوں کے لیے جو پاکستان کو ترقی کرتا ہوا، آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن جو فتنہ فساد والی فورسز ہیں وہ اس کو کھینچ کر پیچھے رکھنا چاہتی ہیں۔ تو یہ جو کشتی ہے، یہ جو ریسلنگ ہے، یہ جو دھینگا مشتی ہے، یہ کیا شکل اختیار کرے گی، اس حوالے سے آئندہ آپ سے بات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔